मैं समझा था तुम हो तो क्या और मांगू, मेरी जिंदगी में मेरी आस तुम हो। ये दुनिया नहीं है मेरे पास तो क्या, मेरा ये भरम था मेरे पास तुम हो। मगर तुमसे सीखा मोहब्बत भी हो तो दगा कीजिएगा मुकर जाएगा। लफ्ज कितने ही तेरे पैरों से लिपटे होंगे, तूने जब आखिरी खत मेरा जलाया होगा। तूने जब फूल किताबों से निकाले होंगे, देने वाला भी तुझे याद तो आया होगा। तूने किस नाम से बदला है मेरा नाम बता, किसको लिखा तो मेरा नाम मिटाया होगा। यूं ही कुछ सोच लिया होगा मुकरने का सबब, और मेरा जुर्म भी लोगों को बताया होगा। तुमने बिकना है तो व्यापार भी हो सकता है, तुमने बिकना है तो व्यापार भी हो सकता है, चाहने वाला खरीदार भी हो सकता है। अपने दुश्मन को अभी शक की निगाहों से न देख, अपने दुश्मन को अभी शक की निगाहों से न देख, तेरा कातिल तो तेरा यार भी हो सकता है। लेकिन देवदास मत बनो। देवदास बनने का मतलब पता क्या है? आपको एक बहाना चाहिए था अपनी जिम्मेदारियों से फरार हासिल करने के लिए, माँ बाप की इन्वेस्टमेंट को दबोने के लिए। मतलब ये कि भूला नहीं हूं, मतलब ये कि भूला नहीं हूं, ये भी नहीं कि याद आते हो। मतलब ये कि भूला नहीं हूं, ये भी नहीं कि याद आते हो। पहले सबसे पहले तुम थे, अब तुम सबके बाद आते हो। जब आप लोगों के बारे में सोचते हो ना कि लोग क्या कहेंगे, तो आप अल्लाह की आपको दी हुई जिंदगी जीने के लिए लोगों के हवाले कर देते हैं। कोई है जो जब आप भूखे हों तो रात को आपको कहे नहीं नहीं भूखा नहीं सोने देना, तू मेरे हिस्से का खाना खा ले? कोई नहीं। कोई है जब आप रात को रो रहे हों तो आके उसी तकलीफ के साथ आपके साथ रोना शुरू कर दे, तो फिर उनके बारे में सोचना क्या कि वो क्या सोचेंगे। ये तो जुमला ही मेरे लिए काबिल नफरत है कि लोग क्या सोचेंगे। मैंने कभी किसी को जीतना नहीं चाहा, क्योंकि मुझे फील होता था कि मैं जीतूंगा तो कोई हार जाएगा, तो मैं हार जाने वाले के दुख को समझ सकता था। इसलिए मैंने हमेशा कामयाबी की दुआ की, सबकी कामयाबी की। और पहला शेर कौन सा कहा? पहला शेर अपनी कजन की डेथ पर कहा था। क्या था शेर? कुछ न रह सका जहां वीरानियां तो रह गई, तुम चले गए तो क्या कहानियां तो रह गई। कौन होता है बुरे वक्त की हालत का शरीक, कौन होता है बुरे वक्त की हालत का शरीक, मरते दम आंखों को भी देखा है कि फिर जाती। साथ चलो तो पूरे सफर तक, मर जाने की अगली खबर तक। देखो फिर तुम छोड़ न जाना, छोड़ गए तो फिर ना आना। छोड़ दिया जो तेरा नहीं है, चला गया जो मेरा नहीं। खुद को जीने की तसल्ली मैं बहाने नहीं देता, अब तेरी याद भी आए तो मैं आने नहीं देता। गम से कहता हूं कि आओ, तुम्हें जाने नहीं दूंगा, और वो आ जाए तो फिर उसको मैं जाने नहीं देता। ये तेरा ज़र्फ है, तू लौट के आया ही नहीं, ये मेरा ज़र्फ है फिर भी तुझे ताने नहीं देता। मैं भी जख्मों की नुमाइश में खड़ा हूं, लेकिन रूह के जख्म कोई मुझको दिखाने नहीं देता। और मैं हमेशा चाहता हूं कि आप ये दुआ मत कीजिए कि आपको मंजिल मिल जाए, आप दुआ कीजिए आपको वो रास्ता मिल जाए जो मंजिल की तरफ जाता है। दुआ क्या सबसे इस 200 साल में इस खित्ते में सबसे बड़ा शायर जो आने लिए पैदा हुआ, तो कहते हैं उनका एक शेर अपने सारे दीवान उनके कदमों में रखता हूं। फरमाते हैं मुझसे मिलने को आप आए, मुझसे मिलने को आप आए, बैठिए बुला के लाता।
اگر آپ نے اپنی زندگی کو ایک شعر میں ڈسکرائب کرنا ہو خلیل صاحب اختتام پہ تو کس طرح کریں گے؟ میرے اپنے شعر نہیں ہیں، حفیظ جالندھری صاحب کے شعر ہیں۔ جہاں قطرے کو ترسایا گیا، ہاں قطرے کو ترسایا گیا، وہیں ڈوبا ہوا پایا گیا، وہیں ڈوبا ہوا پایا گیا۔ حفیظ اہل جہاں کب مانتے تھے، بڑے زوروں سے منوایا گیا۔ ارے واہ، کیا کہنے، کیا کہنے۔ کہ ماں بچے کی تربیت کرتی ہے، خدا کی قسم ماں بچے کی تربیت نہیں کرتی، ماں بچے کو پالتی ہے، پوری دیانتداری کے ساتھ پالتی ہے۔ وہ جو عورت آپ کے گھر آتی ہے، جس سے آپ محبت کرتے ہیں اور جو آپ سے محبت کرتی ہے، وہ کرتی ہے آپ کی تربیت۔ اگر ماں بچوں کی تربیت کرتی تو اس ملک میں کرپشن نہیں ہوتی۔ وہ عورت جس سے آپ مبتلا عشق ہوتے ہیں، اور وہ بھی سچ مچ آپ سے مبتلا عشق ہوتی ہے، اور وہ بیوی، وہ نیک بیوی جو گھر لے کر آتے ہیں آپ، وہ کرتی ہے آپ کی تربیت۔ میں نے بڑی ہوشیاری کے ساتھ، شاید یہ لفظ معقول ہوگا، میرے پاس تم ہو میں کے آخری ایپیسوڈ میں لکھا تھا کہ لڑکیاں خوبصورت ہوتی ہیں، سب سے خوبصورت نہیں ہوتی۔ تو سب سے خوبصورت بننے کے لیے ایک طریقہ میرے دین نے وضع کیا ہے، وہ ہے حیا کا۔ خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں، لڑکی میں حیا سے پہلے کوئی خوبصورتی نہیں ہے۔ ایک صحابی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ کی دی ہوئی سب نعمتوں میں بہترین کون سی نعمت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نیک بیوی۔ تو یہ میرا کہنا نہیں ہے، آپ اس سے سمجھ جائیے، نیک ماں کی بات نہیں کی انہوں نے، نیک بیوی کی بات کی انہوں نے۔ دنیا کا پہلا رشتہ بھی ماں اور بچے کا نہیں تھا۔ مرد کے پاس حیا اور وفا نام کی جو دونوں چیزیں ہیں، وہ عورت سے بورو کی ہوئی، اس کی سرشت میں نہیں ہوتی۔ میں حیران ہوں کہ میں نے جتنی بھی یونیورسٹیوں میں اس بات کے بارے میں پوچھا، ایون ایک ایسی یونیورسٹی بھی تھی جس میں صرف لڑکیاں تھیں، اور میں نے پوچھا یہ میک اپ کا اردو ترجمہ کیا ہے، تو سب کے جواب نہیں تھے۔ اچھا، میں آپ لوگوں کو مشکل میں نہیں ڈالتا، میک اپ کا ایک اکلوتا اردو ترجمہ ہے کمی پوری کرنا۔ تو جب آپ برش اٹھاتی ہیں تو سب سے پہلے آپ اس بات کا اعلان کرتی ہیں کہ میرے اندر کوئی کمی ہے۔ میں ہر عورت کو عورت نہیں کہتا، آپ کو برا لگے، آپ کو اچھا لگے۔ میرے لیے عورت کے پاس ایک ہی خوبصورتی ہے، اور وہ اس کی حیا ہے، اس کی وفا ہے۔ وہ نہیں ہے تو میری طرف سے ساتھ سلام۔ میں ان کو نان ویمن کہتا ہوں، اور اس پر میرے خلاف پرچہ کرا دیجئے، می ٹو کا کوئی کیس کرا دیجئے، آئی ڈونٹ کیئر۔ بٹ میں ہر عورت کو عورت نہیں کہہ پاؤں گا۔ یار مائی پرائڈ، آئی بلیو معاشرہ کبھی اچھے مرد کی وجہ سے نہیں چلتا، اچھی عورت کی وجہ سے۔ میں تو حیران ہوتا ہوں، اچھی عورت اگر اس کے منہ سے فکرہ نکلے گے ہمیں برابری چاہیے، آپ تو برابر ہو ہی نہیں، مرد کی اوقات ہے وہ آپ کے برابر ہو جائے، اچھی عورت کے برابر نہیں ہو سکتی کبھی۔ انہیں کہو کہ میں ڈھونڈنے سے نہیں ملوں گا، انہیں کہو کہ میں ڈھونڈنے سے نہیں ملوں گا، میں گرد راہ کی نقاب لے کر چلا گیا۔ یہ مخمور آنکھیں جو بدلی ہوئی ہیں، کبھی ہم نے ان کے ہیں صدقے اتارے، کبھی پھر ملاقات ہو جائے ہم سے، بچا کر نظر کو گزر جائیے گا۔ میں اس کو باپ نہیں مانتا جو اپنے بیٹے کو منہ پر تھپڑ نہیں مارتا، یاد رکھیے گا۔ اور یہ آپ کو ان دی لانگ رن جا کے پتہ چلے گا، بیٹے کی تربیت کا سب سے پہلا اصول اس کے منہ پر تھپڑ مارنا ہے جب وہ غلطی کرے گا۔ بہت خوب۔ اور سب سے بڑا اصول ہے کہ کچھ بھی ہو جائے کبھی بیٹی کے منہ پر تھپڑ نہ ماریے گا۔